سزا کا خوف بہت ہے، بچانے والے سن، سزا کا خوف بہت ہے، بچانے والے سن، گناہگاروں کی بخشش کرانے والے سن، سزا کا خوف بہت ہے، جہان تازہ کے بت مجھ سے چاہتے ہیں سجود، جہان تازہ کے بت مجھ سے چاہتے ہیں سجود، جہاں کو نغمہ وحدت سنانے والے سن، سزا کا خوف بہت ہے، بچانے والے سن، کسی بشر کی غلامی نہیں قبول مجھے، کسی بشر کی غلامی نہیں قبول مجھے، بلا ساد کی بگڑی بنانے والے سن، سزا کا خوف بہت ہے، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد۔ ناظرین، پروگرام کے دوسرے حصے میں ہمارے ساتھ ایک اور مہمان جناب مجتبیٰ شاہ صاحب، وہ بھی تشریف لا چکے ہیں، اور مجتبیٰ شاہ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہوئے محفل مودت میں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز بیٹا آپ بھی ہمیں کوئی کلام سنائیے۔ بسم اللہ کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام حمد ہے اس خالق کے ازل کے لیے، تمام حمد ہے اس خالق کے ازل سکون جھیل کو دیتا ہے
جو قمر کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدا کلام، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدا کلام، کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے تمام ہم علی ولی سے مدد مانگ کر تو دیکھ کبھی، علی ولی سے مدد مانگ کر تو دیکھ کبھی، یہ کیمیاں ہے سبھی مشکلوں کے حل کے لیے تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، میں کیوں نہ اس کو بلا فصل بادشاہ کہوں، میں کیوں نہ اس کو بلا فصل بادشاہ کہوں، جدا ہوا جو نبی سے نہ ایک پل کے لیے، غمِ حسین امانت ہے آج کی موسم، غمِ حسین امانت ہے آج کی موسم، یہ رزق میں بچایا ہوا ہے کل کے لیے، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جناب محسن نقوی صاحب شہید کا کلام جناب سید مجتبی شاہ صاحب نے پیش کیا. مجتبی شاہ صاحب، اور آپ سے گزارش ہے کہ آج میرے ایک ذاکر جو ابن علی شاہ صاحب ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، تو ہم دعا گو ہیں ابن علی آپ کے لیے، دعا کر رہے ہیں کہ آپ مولا کریم آپ کو صحت کلی عطا فرمائیں اور آپ ہمارے اگلے پروگراموں میں اپنی جو عقیدت اور مودت پیش کریں انشاءاللہ. محمد باقر بخاری صاحب، آخر کب تک؟ آخر کب تک؟ اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی کے وصف ہے اتنے شمار کون کرے، علی کے وصف
ہے اتنے شمار کون کرے، یہ تیرا کام ہے پروردگار کون کرے، علی کے وصف ہے اتنے شمار کون کرے، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے، شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے، علی کے واسط ہے اتنے شمار کون کرے، یہی تھی بات جو ناد علی نبی نے پڑھی، یہی تھی بات جو ناد علی نبی نے پڑھی، علی نہ آئے تو مرحب پہ وار کون، علی نہ آئے تو مرحب پہ وار کون کرے، علی کے وصف ہے اتنے شمار کون کرے، علی تو سو گئے تیغوں میں بھی شب ہجرت، علی تو سو گئے تیغوں میں بھی شب ہجرت، پھر بولیں علی تو سو گئے تیغوں میں بھی شب ہجرت، نبی پہ مثل علی جان سار کون کرے، نبی پہ مثل علی جان سار کون کرے، علی کے وصف ہے اتنے شمار کون
کرے ماشاءاللہ جیتے رہیے اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تھینک یو باقر بخاری. اور جناب واپس آتے ہیں اپنے استاد جی کی طرف جناب سید اون عباس عبدی صاحب. بسم اللہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ناد علی کا ورد جو کرتی چلی گئی عمر روا سکون سے گزرتی چلی گئی. ناد علی کا ورد جو کرتی چلی گئی عمر روا سکون سے گزرتی چلی گئی. جس نے ڈرے حسین پہ سر کو جھکا دیا وہ شخصیت جہاں میں ابھرتی چلی گئی. جیتے رہو جیتے رہو. کیا بات ہے. ناد علی کا ورد جو کرتی چلی گئی عمر روا سکون سے گزرتی. نہیں اس کو پھر شروع کرے اسی جو آپ نے پہلے جس کیا تھا نا نوٹ کے اوپر جو آپ کا نوٹ تھا. ناد علی ناد علی کا ورد جو کرتی چلی گئی ماشاءاللہ عمر روا سکون سے گزرتی چلی گئی. دیوانہ وار لوگ بھی مرتے چلے گئے تیگ علی جدر سے گزرتی چلی گئی. مرحب ہوا میں اچھلا جھکا کر علی کی ضرب ہاتھوں سے تیگ پیروں سے درتی چلی گئی. صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ڈاکٹر صاحب جناب آپ بھی کچھ عطا فرمائیے. سب سے پہلے تو میں کچھ یہ کہنا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ سونے پہ سہاگا سرکار یہ سارے ہی ماشاء اللہ کمال کر رہے ہیں. لائیو کلاس آپ نے ان کی اچھی جناب ایک ان شاء اللہ بہترین ایک کھیپ تیار ہو رہی ہے. یہ سارے ماشاء اللہ بہت سروں میں ہیں. بس جو جو یہ وقت کے ساتھ سارا ناظرین کو بھی پتہ لگ گیا ہوگا استاد ہم کیوں کہتے ہیں. یہ سرکار مولا علی کا ذکر چلا ہے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں ڈیڈیکیٹ بھی کر رہا ہوں یہ جتنے بھی شہدا ہیں خصوصاً امجد صاحب علی شہید جو ہیں. عرض کیا کہ ہم تو وسیلے سے کام لیتے ہیں. ہم تو وسیلے سے کام لیتے ہیں بس علی سے ہی جام لیتے ہیں. بس علی سے ہی جام لیتے ہیں اور جب بھی چرخے بدن میں ہوتا ہے لرزہ جب بھی چرخے بدن میں ہوتا ہے لرزہ دست ساقی کوثر کو تھام دست ساقی کوثر کو تھام لیتے ہیں. اور جن کی محفل میں میرے مولا کی باتیں نہ ملیں جن کی محفل میں میرے مولا کی باتیں نہ ملیں ان سے اچھی میرے مولا میری تنہائی ہے. ان سے اچھی میری مولا کیا بات ہے میری تنہائی ہے. اور دوبارہ اس شہید کا ماں نام لوں گا کہ عشق حیدر میں لازم ہے فنا ہو جاؤں. اللہ کیا شہادت پائی اس نے. یہ خواہش ہو سکتی ہے ہر مومن کی. میری بھی خواہش ہے کہ عشق حیدر میں لازم ہے فنا ہو جاؤں اس سے کم عشق نہیں عشق رسوائی ہے. کم عشق نہیں رسوائی ہے. اور ایک میرا اپنا کلام ہے سرکار مولا نے عطا کیا ہے میری اپنی ربائی ہے کہ عشق حسین اصل میں عشق رسول ہے. عشق حسین اصل میں عشق رسول ہے اور بے حب اہل بیت خواہش جنت حضور ہے. گر چاہتا ہے تو تیرے اعمال ہوں قبول. دعوت عام ہے سرکار. گر چاہتا ہے تو تیرے اعمال ہوں قبول آجا درے بطول پہ یہاں رحمتوں کا نزول نزول ہے. ماشاءاللہ اور محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ڈاکٹر صاحب کو شبہ کسی اور واسطے بھی رہن دیں شاعری سارے کام کو چھڑنا نہیں ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ میں کمال ہے جنہاں کیا بات ہے ماشاءاللہ آپ جیتے رہی ہیں. واہ جی واہ سید صاحب سید مجتبی شاہ صاحب
بسم اللہ میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا، یہ محفل مودت ہے، اس میں کلام و سلام جاری رہنا چاہیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پرکیف ہیں فضائیں سجدے میں کل وفا ہے، پرکیف ہیں فضائیں سجدے میں کل وفا ہے، سہنِ علی میں دیکھو عباس آ گیا ہے، پرکیف ہیں فضائیں یہ دعا فاطمہ کی ایسی کلی کھلی ہے، یہ دعا فاطمہ کی ایسی کلی کھلی ہے، عمران کے گھرانے کو ملا اور کے علی ہے، مشکل کشا کو بیٹا، مشکل کشا ملا ہے، پرکیف ہیں فضائیں عباس ہاتھوں پر ہیں علی کھڑے صحن میں، عباس ہاتھوں پر ہیں علی کھڑے صحن میں، طواف کر رہے ہیں ملک تیوں مگر ہیں، سیدوں کا آستانہ کعبہ بنا ہوا ہے، پرکیف ہیں فضائیں سجدے میں کل وفا ہے، سہنِ علی میں دیکھو عباس آ گیا ہے، پرکیف ہیں فضائیں۔ صلی علی محمد وعلى محمد۔ جناب سید مجتبی شاہ صاحب کے بعد پھر محمد باقر بخاری، کب تک آخر وہی بات والے محمد۔ بڑا اس میں مقصد صرف یہ ہے کہ آپ لوگوں کی جو ہیزیٹیشن ہے یا کسی قسم کی کوئی شائنس ہے اس کو دور ایکسپوجر ہے، پھر آپ لوگ اس میں سنتے ہیں، ریکارڈنگ میں سنتے ہیں، پھر آپ لوگوں کو اپنی خامیاں پتہ چلتا۔ ابھی تو ظاہر ہے کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، ہم لوگ نہیں ہوئے، تو یہ ہے کہ اس میں جتنا ڈالتے جائیں اتنا ہی کم ہے، اس میں جتنی پریکٹس ہو جتنی ریاض کریں اتنا ہی کم ہے۔ بسم اللہ کیجیے۔ اللہم صل علی محمد۔ غم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں، غم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں، خاک شفا ہے میری اور کچھ نہیں، خاک
کے شفا ہے میری دعا اور کچھ نہیں غم کا علاج اس کے سوا غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے سوا غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے سوا پڑھتے رہو حدیث اس کے ساتھ اور کچھ نہیں پڑھتے رہو حدیث کے ساتھ اور کچھ نہیں غم کا علاج اس کے سوا مالِ خدیجہ ضربِ علی سجدائے حسین مالِ خدیجہ ضربِ علی سجدائے حسین اسلام میں بس اس کے سوا ہائے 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 اور کچھ نہیں اسلام میں بس اس کے سوا اور کچھ نہیں غم کا علاج اس کے سوا اللہم صلی علی محمد و علی محمد جناب ہمارے پاس لاسٹ 10 منٹ بلکہ اس سے بھی کم ہے تو ڈاکٹر صاحب نہیں آپ لیٹ آئے ہیں اس کے بعد لیکن مختصر آپ پھر ڈاکٹر صاحب آپ اور اینڈ پہ باقر آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے وہ نماز والا ٹھیک ہے آپ کے پاس لکھا ہوا نماز والا ہاں چلے ٹھیک چلے جی سید مجتبی شاہ صاحب اللہم صلی علی محمد و محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو علی کی کرتا ہے ہم سری تو علی کی کرتا ہے ہم سری تو علی کی کرتا ہے ہم سری یہ ترے ضمیر کی بھول ہے تجھ میں علی کی ولا نہیں تجھ میں علی کی ولا نہیں اور تیری بندگی بھی فضول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری یہ جو کر رہا ہے تو سختیاں میرے پیار کا ہے یہ امتحان تجھے تخت پر بھی سکون نہیں مجھے ڈال پر بھی ملی اماں میں عدو کو کیوں نہ عدو کہوں میں عدو کو کیوں نہ دو کہوں میری زندگی کا اصول ہے میں مروں تو لب پہ ہو یا علی میں مروں
تو لب پہ آیا علی مجھے ایسا مر نہ قبول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری جیتے رہے ماشاء اللہ جناب سید مصطفی شاہ صاحب کمال کمال جیتے رہے جناب ڈاکٹر صاحب یا میرا استاد جی میں سر جی آپ باپ بیٹوں کے حوالے کرتا ہوں ایک مصرع بسم اللہ جناب پڑھا ہے خوبصورت پڑھا ہے بسم اللہ اللہ تعالیٰ مزید اس کو جوہر عطا کرے ان سب کو یہ جی ان شاء اللہ سر عرض کیا کہ باطل سے کوئی برسر پیکار بھی ہے اب سرکار میری مجبوری ہے میری رباعیات ہیں اس طرح کی چیزیں ہیں میرے پاس کہ باطل سے کوئی برسر پیکار بھی ہے کیا ہمت پیوستگی دار بھی ہے کیا ہمت پیوستگی دار بھی ہے اور حیدر کے فضائل کو سنانے کے لیے کیا ہم میں کوئی میسم تمار بھی ہے کیا ہم میں کوئی میسم تمار بھی ہے اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بارے دیگر بلند تر صلوات صلی اللہ محمد والے محمد. جناب ابھی ہمارے پاس پروگرام میں رہل آخری لمحہ تھا, پہلے تو ادھر ٹائم ہوتا تھا, آج مجھے یہاں سے دیکھنا پڑ رہا ہے, ہمارے پاس 5 منٹس تھا سر. نہیں سرکار ہم 3 منٹ ہم لیں گے اور نہیں آپ پھر چل پتر 2 منٹ تک آئے نا کوئی چیز آپ سنیں مصطفیٰ شاہ صاحب کوئی سا کوئی اگر اللہم صلی علی محمد وعلی محمد بارے دیگر بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بران مول ہے اصغر خدائی کے خزانے میں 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 کہ اس کا نام بھی شامل ہے وحدت کو بچانے میں میرے گھر میں یہ بن کے سو رائے کو سر چلایا یا بنا حاجات کا قبلہ بنا حاجات کا قبلہ مقام اصغر نے وہ پایا نہیں تیرے سوا کوئی خدا جیسے زمانے میں ماشاءاللہ جناب جناب سید مصطفیٰ شاہ صاحب بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا اختتام یعنی اپنے اختتامی وقت میں ہے, اب بھی میں اور باقر ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے آپ سب کی اجازت سے ایک آخری اور اس کے بعد آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پھر اجازت لیں گے. باقر گل صاحب یہ بڑا مائک اگر ہم لے لیں اور چھوٹے دونوں کے چلیں ٹھیک ہے. بسم اللہ نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثواب نماز کیتی کربلا حسین کامیاب نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثواب
نماز ساری زندگی نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے نماز نال عشق ہے حیدر قرار نو نماز نال عشق ہے حیدر قرار نو نماز نال عشق ہے حیدر قرار نو نماز وچ ضرب لگی علی جے جرار نو نماز وچ ضرب لگی علی جے جرار نو نماز وچ شہادتاں انہاں دا انتخاب اے نماز ساری زندگی نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے پریکٹس نہیں ہے تو میں پھر اس کو خوب پڑھ رہا ہوں رپیٹ کرتا ہوں جی نماز کی تے چھوٹے گل تے وزلی تیر چل گیا نماز کی تے چھوٹے گل تے وزنی تیر چل گیا نماز پیو دی بچ بجے تے پتر نیزا جھل گیا نماز پیو دی بچ بجے تے پتر نیزا جھل گیا مرا کے بچڑے شام گئیاں لیلا تے ربابے نماز ساری زندگی نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے نے چھوڑی بو ترابے نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثوابے نماز کیتی کربلا حسین کامیاب حسین کامیاب حسین کامیاب اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ناظرین آج کے محفل مودت پروگرام ختم ہوا, اس میں کوشش کی گئی کہ جو ہمارے ینگ ذاکرین ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ہم موقع دیں اور ان سے سنیں اور ان کی حوصلہ افزائی اور انکریجمنٹ کریں. ڈاکٹر صاحب, جناب ڈاکٹر نیر عبدی صاحب, یہ ہدایت ٹیلیویژن کے لیے اور میرے لیے بھی جناب باعث سے فخر اور عزت بات ہے کہ آپ تشریف لائے, آپ نے بھی پروگرام میں شمولیت کی اور ان بچوں کے ساتھ بیٹھ کے ان کی بھی انکریجمنٹ کی. بچوں, میں آپ کا ہدایت ٹیلیویژن کی طرف سے بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب اون عباس صاحب بھی صاحب, جناب ڈاکٹر سید نیر عباس صاحب, ڈی ایم بی صاحب, باقر بخاری اور سید منتظر مہدی اور جناب سید مجتبہ شاہ صاحب بحری سے, یہ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کے اس پروگرام میں شمولیت کے لیے. اس دعا کے ساتھ کہ خدا بزرگ و برتر آپ کو ہر طرح کی نفرتوں اور منافقتوں سے محفوظ فرمائے, اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.